अस्सलाम वालेकुम सर। नहमदुलिल्लाहि अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी जी, कौन ट्रांसलेशन करेंगे? सर मैं हुसैन। जी हुसैन बेटा आप करें। अल्लाह अकबर का अल्लाह अकबर अल्लाह का सुभान का है सर का है के लिए। का कौन बताएगा का? मैं बता दूं खदीजा। जी खतीजा बेटा। तू तू। जज़ाकल्लाह। सर अल्लाह का है अल्लाह मीम मीम मुशद्दद का है जी कोई और? सर मैं मीम को शद्दत करता हूँ। जी हाशिर। जी आशिर। सर मीम को शद्दत का है ए। माशाल्लाह हसैन। वाव का सुबहाना का सुबहान तू, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, ठीक है। ठीक है सर। आगे। वो वाव का है और बी का है एस, हमदी का है हम, बी का क्या है? का है टू। किसका? बी। बी सर बी का ईमान सात। बताए सर। सात सात। बी का मतलब है सात। जज़ाकल्लाह बेटा। का मतलब टू। जज़ाकल्लाह। सर अब भूल गया था तो इतने दिनों से मीटिंग कोई नहीं हुई। बात कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आप तो हमारे सबसे छोटे स्टूडेंट हो ना, क्लास 4 में हो ना आप। चलो चलो ठीक है जी। क्लास 4 से आयान जी बेटा, अब आपका नंबर है, आप बताएं। आयान यस सर। जी। यस सर। ट्रांसलेशन। सर वाव का और सर तबारिक का मुबारिक। जी तबारिक का मुबारिक माशाल्लाह। इसम ही है। माशाल्लाह। का। चले आयान का माइक ऑफ हो गया। क्लास 4 का कोई और बच्चा है, वरना 5 का कोई सर बच्चा मैं कर ले। स्कैन बताऊं? जी हुसैन आप कर लें। सर वाव से नीचे वाले वाव से। जी जी जी। वाव का है और तबारक का है मुबारक, इसम का है जद। सर का आप का मतलब आप। तू का तू, वाव का और, का और ताला का जज़ाकल्लाह। अल्लाह का ताला का अल्लाह आला, जद का माशाल्लाह। दन, अल्लाह का ताला का है तू, आला। जद्दू का। का तू। जज़ाकल्लाह। अभी आयान की के बारी का है। अभी आपने आयान को टाइम देना, ठीक। आयान बेटा आप करें ये लास्ट लाइन। सर वाव का और जज़ाकल्लाह। ला का नहीं। माशाल्लाह। इलाहा। इला सर हाँ जी इलाहा। इलाह। आगे। के तरफ गैर। सर मैं गैर बकता हूँ। जी हाशिर। आशिर आप बताएं। गैर। गैर का है सिवाय। सिवाय। और का सिवाय मतलब क्या आशिर? तेरा। तेरा। जज़ाकल्लाह। आशिर इसका मतलब भी आप ही बता दें। सर कौन से वाले का? जिस ये रब्बू का। रब्बु। रब तुम्हारा। माशाल्लाह। इसका। रब्बुकुम रब तुम सबका। माशाल्लाह। इसका। रब्बुहूर रब उसका। माशाल्लाह। इसका। रब्बुहुम रब उन सबका। माशाल्लाह। इसका। सर इसका होता है आबुदु, मैं इबादत नहीं करता नहीं हूँ या नहीं नहीं करूंगा। नहीं, ये रब के साथ ही है। रब्बू। कौन बताएगा? खतीजा। सर में हुसैन। चले हुसैन आप बता दें। सर रब्बू हम। रब्बुस का। नहीं सब नहीं बेटा। रब्बुस का।
لاسٹ سر ربهم نہیں، سر ہم تو ہوا ہے ربی میرا رب میرا، یس ربی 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 میرا رب میرا رب اور اس کا کیا ہے؟ ربنا ربنا. رب کس کا؟ رب کس کا؟ سر آپ کی ہمارا رب، سب کا ہمارا رب، ربنا ہمارا رب. ٹھیک ہے، سر جی ربی میرا رب، ربنا ہمارا رب. کیا ہے یہ؟ کون بتائے گا؟ ہمارا رب یہ کون پہلا؟ یہ کون سے والا ہے؟ سر یہ ربی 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 میرا رب میرا رب، سر ربنا ربنا رب ہمارا رب ماشاء اللہ، ہمارا رب. جزاک اللہ. بہت پیارے بچے ہیں، بہت پیارے. جی یہ کون سا عربی کا لفظ ہے؟ عربی بی. ماشاء اللہ. یہ کس نے بتایا ہے؟ بی. سر ایان نے ماشاء اللہ یار، بیٹا سب سے چھوٹا بیٹا ہے کلاس 4 کا اور اتنا زبردست بتا رہا. بی کیا مطلب ہے؟ سر بی کا ساتھ. اس کا مطلب کیا ہے؟ سر ایمان پتہ ہے سر جی ایمان. ایمان کی جی ایمان بیٹا. ڈی. ڈی کا مطلب کیا ہے؟ کے لیے کے لیے. جزاک اللہ. واہ جی واہ. جی اب یہ وہ والا ہے، اب بتائیں. سر میں حاشر جی عاشر آپ بتائیں. سر ربو کا نہیں ربو کا ختم ہو گیا، ابھی فعل والا ہے دوسرا، ابد والا ہے. آبدو میں سوری یہ ربو کا، یہ ایمان بتائیں. ربو کا ہے. یہ کیا ایمان ہے؟ پتہ ہے سر یہ چلے حاشر ایمان کو باری لیتے. جی ایمان آپ بیٹا بتاؤ. ربکم ماشاء اللہ. رب اگلا ربہ ماشاء اللہ. ربہم ماشاء اللہ. آگے آگے. سر بی ربی. ماشاء اللہ. یہ کس سے بتایا؟ سر ایان نے ماشاء اللہ یار، ایان کے لیے کلیپنگ ہو جائے بھائی. ویری گڈ ایان، جزاک اللہ بیٹا. ربی سر ربی میرا رب اور یہ کیا؟ ربنا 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 میرا رب ہمارا رب. بیٹا یہ آج پھر میں نے اس دن، چلے میں ابھی ختم کرتا ہوں. سر کسی نے کیا ہے اور میرے کو بس ہو بند گیا. ہونے والا تھا. ہو گیا. یہ بہت بری بات ہے جو آپ لوگ کرتے ہیں. سر مجھے اسکرین نہیں نظر آ رہی آپ کی. جی بیٹا میں کرنے لگا ہوں، اور مجھے بھی نہیں آ رہی. میں کرنے لگا، میں نے وہ کر سر دیا. اب آ رہے ہیں آ رہی اب. سر اب آ رہی تصویر. والی سلائڈ پر جی ربی میرا رب، ربنا ہمارا رب ہمارا رب. ہمارا رب. جی اس کا مطلب کون بتائے گا؟ سر ایمان ایمان. شاباش آپ بتائیں بیٹا. میں پناہ مانگتا ہوں کا میں اوزو پناہ مانگتا بھی ساتھ اللہ ہی اللہ. جزاک اللہ. اس کے بعد اب نمبر ہے ختیجہ کا. جی ختیجہ. سر میں سب سے چھوٹا میں ہوں. اچھا میں آپ کو کرواتا ہوں بھی، آپ کو کراتا ہوں. جی ختیجہ. منا سے سر ال کا بتا سکتے ہیں آپ؟ حسین بتائیں. ال کا خاص. ماشاء اللہ. ال کا مطلب کیا ہے؟ خاص. خاص. شیطان الخاص رجیم. اس کا بھی بتا دیں ختیجہ آپ.
بی ساتھ اسم اللہ اللہ الخاص رحمانی رحمان الخاص رحیم رحیم. ماشاءاللہ، جزاک اللہ. جی اب باری ہے اشر کی. اشر آپ بیٹا بتاؤ گے اس کا مطلب کیا ہے؟ اشر سر بچے مسجد کی طرف جا رہے ہیں. مسجد کی طرف جا رہے ہیں یا مسجد؟ سر وہ لوگ ہو کر واپس جا رہے ہیں. اس کو کیا کہیں گے عربک میں؟ ہم اس کو بولتے تھے سر، اس کو بولتے تھے ایمان بتائیں. جی ایمان. سوری سین. سے. جزاک اللہ. کیا ہے؟ سے. عربک میں سے کو کیا کہتے ہیں؟ مین. مین. جزاک اللہ. اور یہ کیا ہے؟ سر اب اس کا ہوتا ہے مسجد پہ جا رہے ہیں. مسجد مسجد طرف جا رہے ہیں تو کیا ہوگا اس کا؟ الہ. ایلا. جزاک اللہ. کس نے بتایا ایلا؟ ایمان. ماشاءاللہ، جزاک اللہ. ایمان کے لیے کلیپنگ. ایمان کے لیے کلیپنگ. ویری گڈ، ویری گڈ. ایلا. ٹھیک ہے نا جی. اب اس کا کون بتائے گا؟ ایک میں نام لوں گا، اسد یا اشر. اسد یا اشر میں سے کوئی بتا سکتا ہے؟ چلو کوئی بات نہیں. اب باری ہوگی حسین کی. حسین آپ بتائیں. حسین جی ہاں بتائیں اس کی ٹرانسلیشن. سر مجھے کچھ آتے ہیں، وہ اردو میں یا انگلش یا عربک؟ اردو میں بتانا آپ نے. اچھا. ال کا ہے سر، ال کا ہے خاص. ماشاءاللہ. حمدی کا حمدو کا ہے ہم. لی کا ہے سے. نہیں، لی کے لیے کیا تھا؟ کے لیے سر، کے کے لیے. لیے. اللہ کا جزاک ہے اللہ. اللہ. ربی کا ہے رب. ال کا ہے خاص. علم. عالمین. عالمین کا ہے عالموں کا. عالم کائنات. ٹھیک ہے جی. اب آیان بیٹا بتائے گا. آیان چلیں. میں بتاؤں خیر. آیان کو بولنے دے. آیان کو. ال خاص. جی. رحمان. نمبر پر کیا لکھا ہے؟ رحمان. چلے ختیجہ آپ بتاؤ بیٹا. ختیجہ. الخاص رحمانی رحمان الخاص رحیم رحیم مالک مالکی مالک یومی دن الخاص دینی دن. آگے. سر یا کا بھول گئی ہوں. لیٹر کے آخر میں ایک ورڈ کہتے ہیں. صرف. صرف. ماشاءاللہ. یہ کس نے بتایا؟ ایمان نے یا آیان نے؟ سر آیان نے. ماشاءاللہ آیان. جزاک اللہ بیٹا. زبردست. کلاس 4 کا بیٹا ہے اور ماشاءاللہ کتنا اچھا یاد کیا ہے. ایاک صرف. جی ختیجہ آگے. یا پھر کا. سر ایک منٹ کیا کوئی اور بول سکتے یہ والا ہے. کا تیرا. کا کیا ہے؟ تیرا. آگے. ہم عبادت کرتے ہیں. نہ عبدو ہم عبادت کرتے ہیں. ماشاءاللہ. آگے. سر اس میں تو اور یا صرف نا کا ہے ہم. نا کا مطلب ہم. ماشاءاللہ. جزاک اللہ شیر. آگے. ختیجہ. اور یا صرف کا سر تیری. ہاں کا تیری. تو. ماشاءاللہ تمہارا. گڈ. تو نہ ہم نستعین ہم کون بتائے گا؟ استعانت مانگتے ہیں. یہ کس نے بتایا؟ استعانت.
ایمان شاہد نے. ماشاءاللہ گڈ ایمان, جزاک اللہ بیٹا, ویری گڈ. استعانت, ہم استعانت مانگتے ہیں, مدد مانگتے ہیں, ٹھیک ہے کہ نہیں؟ جی سر. کوئی بات نہیں, آج چھٹی کے بعد ہے نا, اس لیے آپ کو چیزیں بھولی ہوئی ہیں, ابھی انشاءاللہ یاد ہو جائیں گی. جی یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ سر عبدو میں عبادت کرتا ہوں. ماشاءاللہ, اعبدو میں عبادت کرتا ہوں. یہ کیا ہے؟ نعبدو سر ہم عبادت کرتے ہیں. نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں. یہ کیا ہو رہا ہے؟ یا کا صرف تجھی سے. فی کا مطلب کیا ہے؟ پر فی میں میں سر پر نہیں, میں. فی کا مطلب کیا ہے؟ میں. اور یہ کیا ہے؟ میز. سر مجھے صحیح سے نظر نہیں آ رہا, مجھے نہیں نظر آ رہا. الا. بس الا کا مطلب کیا ہے؟ پر پر. الا کا مطلب کیا ہے؟ پر پر. جزاک اللہ. جی حاشر, اس کا مطلب بتائیں. سر ہم اہدی کا ہوتا ہے, اہدی کا مجھے نہیں یاد سر. کون بتائے گا؟ سر ہدایت. ہدایت. جزاک اللہ. اہدی ہدایت. نا حاشر نہیں, نا حاشر نا. ہم ہم ہدایت دے. ہاں, ہمیں حاشر کو بولنے دے بیٹا. اہدنا ہدایت دے. ہمیں خاص خاص راستہ مستقیم. آگے صراط راستہ الذین کا ہے. الذین کا ختیجہ جی ختیجہ. ان لوگوں. ماشاءاللہ, جزاک اللہ ختیجہ. الذین ان لوگوں کا. الذین انعام کا تا انعام کیا کس نے؟ ہدایت دے. انعمتا بیٹا, انعمتا. انعمتا انعام کیا کس نے؟ انعام کیا اس نے. انعمتا انعام کیا اس نے. نہیں, وہ تو انعام. جی تم نے. جزاک اللہ. یہ کس نے بتایا ہے؟ ایمان شاہد. ماشاءاللہ, جزاک اللہ ایمان شاہد. انعمتا انعام کیا تم نے. آگے پر ہم کا ہے. پر ان کون, وہ یا ایک یا سب؟ پر ان سب. ان سب پر. علیہم ان سب پر. جزاک اللہ. آگے سر سوائے خاص مغضوب پر ان سب. جزاک اللہ. جی حسین آپ بتائیں. سر واو کا ہے اور لا کا ہے. نہیں. ماشاءاللہ. ال کا ہے خاص. زولین کا ہے ظلامت. ضلالت گمراہ ہوئے. ضلالت گمراہ ہوئے. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. جی یہ ایمان بتائے, کتاب کی جمع کیا کیا ہوتی ہے؟ کتابیں. ماشاءاللہ, کتابوں کتابیں. عمارت کی عمارتیں. مسجد کی مسجدیں. ماشاءاللہ, مساجد بھی ہوتا ہے, لیکن یہاں ہم صرف یہ پڑھ رہے ہیں. آپ نے دیکھا جمع کرنے کے لیے کون سے دو حروف چاہیے ہوتے ہیں؟ واو نون یہ نون. واو نون اور یا نون. جزاک اللہ. ویری گڈ, ویری گڈ, ماشاءاللہ. اور اب طالبہ کی جمع کیا ہوگی؟ طالبات. کلمہ کی کلمات. خواہش کی خواہشات. جزاک اللہ. اب اس میں جمع کے لیے ہم نے کون سے دو حروف لگائے؟ الف تا. الف تا. ماشاءاللہ, جزاک اللہ بیٹا. جی اب عالمین اور مومنون اور طیبات, اس میں یا نون اور واو نون کس چیز کی علامت ہے؟
सर मुज़क्कर जमा मुज़क्कर की, माशाल्लाह। और अदद के लिहाज से वाहिद की है या जमा की? जमा जमा, माशाल्लाह। और अलिता किस चीज की निशानी है? मोनस मुअन्नस की। और वाहिद की, जमा की? जमा माशाल्लाह, जबरदस्त। ये तो बच्चे यार बहुत जबरदस्त। सब अपने लिए क्लैपिंग करें। वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत जबरदस्त। जी, अब खतीजा करेगी ट्रांसलेशन। समिया सर मैं हुसैन को बताऊँ समियात। जी, सुनात हुसैन। समायत समिया समा समा समाअत, समाअत। है समात। मैंने बताया। अच्छा, आपने बताया। हाशिर, चलो हाशिर के लिए भी क्लैपिंग भाई। वेरी गुड। समाअत का मतलब क्या होता है? सर समात है समिया। सर सुनना सुनना। समाअत का मतलब होता है सुनना। समिया जी, हाशिर आगे करें। सर किसका? समिया, समाअत, सुनना, आगे। सुनना सुन लिया अल्लाह ने सुन लिया अल्लाह ने से ली के लिए आयान, जज़ाकल्लाह, वेरी गुड बेटा। ली का मतलब क्या है? के लिए। के लिए। मन सर मन का से। नहीं, मतलब मिन का है। मिन का से है। मन का क्या है? सर जिस माशाल्लाह यार, जज़ाकल्लाह बेटा। मन का मतलब क्या है? जिस। हाशिर आगे। सर जिस हम दू का है हु का है हु ही है। उस, किसने बताया उस? सर उस तो किसी ने नहीं बताया, आपने ही बताया। अच्छा, मैंने बता दिया। चलो, आपको तो मदद मिल गई। हमीदा हु, हमद की किसने? उसने उसने। जज़ाकल्लाह जी। आगे हाशिर। हाशिर। रब रब का तेरा नहीं, रब मना का है। रब हम सब हमारा माशाल्लाह। और नहीं नहीं, ये ला और ली एक ही मतलब है ना। अलिफ नहीं है इसके साथ। ला, लाम ज़बर ला, के लिए। सर के लिए का, और के लिए हम तो तेरे माशाल्लाह। सर तेरी खास हम खास जी, खास हम। माशाल्लाह जी। आयान, सर मैं हुसैन बताऊं इसके आयान बाद? को, आयान को करने दें। चलो हुसैन सर आप मैं बता बताऊं? दें। हुसैन आप बता सर दें। हमदन का है हम, कसीरन का है कसीर, तैयबन का है तैयब, मुबारकन का है मुबारक, और फी का है में, माशाल्लाह। और का ही है का, ही का क्या है? सर हु का है उस। माशाल्लाह भाई, असाइन के लिए क्लैपिंग। वेरी गुड, वेरी गुड जी। देखा, हामिदा का मतलब क्या है? हमद की, उसने। समिया का मतलब क्या है? सुन लिया, उसने। और समियल्लाह का मतलब क्या है? सुन लिया किसने? अल्लाह ने। अल्लाह ने। अनअमता का मतलब क्या है? इनाम किया। उसने नहीं, इनाम किया। ता, ता। तुमने तूने। सल्लैता, सलामती की। तूने बारकता, बरकत की। तूने तूने। अभी इसका मतलब क्या है? हमिदता। सर हम की तुमने। और इसका मतलब क्या होगा? ये क्या होगा? हमें तुम जी, तुमने हमीदा। इसका है हमीदा, हम की उसने। उसने हमीदा, हम की उसने उसने। और इसका मतलब क्या होगा? हम सब ने। हमिद ना, हम की हम सब ने। माशाल्लाह, माशाल्लाह जी। इसका कौन बताएगा? ईमान। सर मैं हुसैन। नहीं, एक में ईमान। सुभान रब जी, रब रब्बी रब
کس کا رب؟ یا کس کا رب؟ ہمارا رب. ربی. میرا رب. میرا رب. ربی. میرا رب. میرا رب. آگے سر سر اب یا کا ہے ال کا مطلب کیا ہے؟ خاص. عظیم. عظیمی عظیم. جزاک اللہ. جی حسین آپ بتائیں اس کا. کہ سر یہ نہیں کہ بولا سبحان ربی اعلیٰ. جی جی سر سبحان کا ہے سبحارا، ربی کا ہے رب، ربی کا ہے میرا رب، ماشاءاللہ. ال کا ہے خاص، جی اللہ کا ہے تعالی. اعلی. اعلی. اچھا وہ تعالی کا اعلی تھا. ٹھیک ہے اس اعلی کا سر اعلی ہی ہے. میرے کو پوچھنا ہے جی جان. سر کیا کہتے جو حمدی نہ تھا تو ہم اس میں رب ہم سب نے کی نہیں کی لکھا تھا، لکھا تھا رب تم سب نے کی تھی. اچھا وہ غلط کیا تھا. حمدینہ حمد کی ہم نے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ادھر جی. لکھا تھا ہم کیا تم نے. ہاں جی اچھا چلو میں چیک کر لوں گا. جی کون کرے گا یہ؟ سر میں حسین. چلے آپ کر لیں. سر ال کا ہے خاص، تہی یا عبادات. عبادات، تحیات کا ہے عبادات، لی کا ہے کے لیے، اللہ کا ہے اللہ. جزاک اللہ. جزاک اللہ. نیکسٹ کون کرے گا؟ ختیجہ. وا اور الخاص صلوات سلاوت نماز نمازیں. نمازیں نمازیں وا اور الخاص طیبات. طیبات. ماشاءاللہ. طیبات پاکیزہ. جی آگے کون کرے گا؟ ایمان. سر حسین. حسین آپ نے کر لیا بیٹا، ابھی باقیوں کو باری دینا. ایمان. سر الحاص سلام اسلام اللہ کا اللہ. اللہ پر پر. کا تو یا صرف نہیں. ایوہا. ایوہا. سر بھی مشدد کا ہے الحاص. ایک منٹ بیٹا کوئی کوشچن آ رہا تھا. ایک منٹ کوئی کوشچن آ رہا تھا. جی بیٹا کوئی پوچھ رہا تھا. حسین کہہ رہا تھا جی الحاص کیا نبی جو نبی. ایوہا میں سر کسی اور پہ بھی میم مشدد میں بھی اے آتا ہے. ماشاء اللہ. ویری گڈ. بھائی حسین کے لیے کلیپنگ. کتنی زبردست بات کہی ہے. ویری گڈ. اللہم میم مشدد میں بھی اے ہے اور ایوہا میں بھی ایوہا بھی اے ہے. ماشاء اللہ. یہ کون کرے گا بھائی؟ سر حسین. چلو حسین آپ کر لو. سر واؤ کا ہے اور رحمت کا ہے رحم تم نے کی، اللہ نے رحم تم پر کی. جی واؤ کا ہے اور برکاتو کا ہے برکت تم نے برکت اس نے تم کو کی. ماشاء اللہ. اس کی برکات اس کی. جی یہ کون کرے گا؟ سر حسین. حسین آپ نے کر لیا بیٹا. کسی اور کو نمبر دیں. میں ختیجہ. چلے ختیجہ بیٹا آپ کریں. الخاص سلام اللہ پر نہ ہم. ماشاء اللہ. اور یہ کیا ہے؟ وا اور اللہ پر عبادت اللہ الخاص صالح نیک لوگ. وہ بڑا صالح نیک ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ عباد کا مطلب ہوتا ہے بندے. عباد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بندے. ماشاء اللہ. جزاک اللہ. کوئی کسی کو کوئی شک ہو تو مجھ سے پوچھ لے ابھی. نہیں سر. مجھے لگا عبادت وہ جو عبادت ہے اس کا لگا عبادت
عبادت ہے سر بندے اب تو دیکھو نا، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں. عباد کیا ہے کہ بہت سارے لوگ عبادت کرنے والے. عباد ہوتا ہے نیک لوگ، عبادت کرنے والے لوگ. ٹھیک ہے. سر دی کا مطلب کیا ہے؟ بی ساتھ دی سر کے لیے نہیں، سر بی لیکا کا کے مطلب لیے. پوچھے یا لی کا مطلب؟ میں نے دی کا مطلب پوچھا ہے. دی بی ساتھ. اچھا چلے آج ابھی ہم کوئز کرتے ہیں، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ کوئز ٹیسٹ. سر بی کا لفظ کس بی کہاں استعمال ہوا ہے؟ بی سر باللہ. باللہ. کس نے بتایا؟ کس نے بتایا باللہ؟ سر قرآن پاک میں سر ایان نے. آیان کلاس کو باللہ. ماشاءاللہ، ویری گڈ. ایک اور جگہ جہاں بی استعمال ہوا تھا وہ کون سا ہے؟ سر رب السماواتی. ربی بالکل ٹھیک ہے، لیکن سر بی ربی. صرف بی باللہ. سر اعوذ باللہ. اعوذ باللہ. ماشاءاللہ، اعوذ باللہ. ثنا میں بھی بی استعمال ہوا تھا، کہاں ہوا تھا؟ سر ثنا. ثنا. سبحانک اللہ. ربک. سبحانہ. سر سبحان. بی سبحانک اللہم. سبحانہ. سبحان نہیں وہ تو سبحان پہ. ربی کا میں بھی نہیں. بی وہ تو با ہے نا. بی ساتھ. سر ربی سر حمدی کا. ربی. ربی. سر ربی حمدی کا. وابی حمدی. یہ کس نے بتایا؟ سر حسین. ماشاءاللہ. وابی حمدی میں بھی دیکھیں بی استعمال ہوا. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ہم ہر با کی بات نہیں کر رہے، ہم بی کی بات کر رہے ہیں. ایان نے دکھایا. ماشاءاللہ، جزاک اللہ. باللہ. اور دوسرا کیا ہے؟ سر ربی. نہیں جب وہ تو حرف آیا نا لفظ. باللہ اور وابی حمدی. کا. وابی حمدی. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ لی کہاں استعمال ہوا ہے؟ لی لی. للہ. سر سبحان للہ. ماشاءاللہ یار، جزاک اللہ بیٹا. للہ. للہ کا مطلب کیا ہے سبحان اللہ. سر سبحان اللہ. بیٹا؟ وہ اللہ کے لیے. اللہ کے لیے. اللہ کے لیے. اللہ کے لیے. ایک جگہ لاکا بھی استعمال ہوا. لاکا کا مطلب کیا ہے؟ لکا. جی لیے تو. لاکا کے لیے تو. تیرے لیے. ماشاءاللہ. لاکا تیرے لیے. لاکا. لیے. ٹھیک تیرے ہے. لیے. من کہاں استعمال ہوا ہے؟ من. سر میں سر اعوذ باللہ من الشیطان میں. ماشاءاللہ حسین، ویری گڈ. کلیپنگ. من الشیطانی کیا مطلب؟ من الشیطانی. مطلب سر سے شیطان. ماشاءاللہ. شیطان سے. شیطان سے. سے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اس کے بعد ہم نے اور لفظ پڑھا تھا. اور کیا پڑھا تھا؟ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ حمزہ اعوذ میں کیا مطلب ہے؟ میں پناہ مانگتا ہوں. سر میں پناہ مانگتا ہوں. ماشاءاللہ. میں تعویذ مانگتا ہوں سر. میں تعویذ. ویری میں تعویذ گڈ. مانگتا ہوں. اشہدو. سر شہادت میں مانگتا ہوں. میں شہادت مانگتا ہوں. ماشاءاللہ. اشہدو میں شہادت مانگتا ہوں. نعبدو. سر ہم عبادت کرتے ہیں. ماشاءاللہ. نستعینو. سر نستعین. سر ہم مدد مانگتے ہیں. ہم استعانت مانگتے ہیں. ماشاءاللہ. ماشاءاللہ.
अच्छा सर क्या पहले पिछली वाली स्लाइड में वापस जा सकते हैं, आपसे क्वेश्चन पूछना है। जी बेटा, ये इबादी में दी आ रहा है, इसका मतलब क्या है? इबाद होता है अब्द की जमा। बंदे। इबाद क्या सर, होता है? बंदे। अब्द की बंदे, ठीक है या बंदे, सर ठीक है कि नहीं? जी सर। चलो जी सर। उसके बाद अभी मुझे बताएं बिल्लाही क्या मायनी है? सर बिल्लाही अल्लाह के साथ, सर अल्लाह के अल्लाह लिए, के अल्लाह के साथ। लिए, अल्लाह के लिए, अल्लाह के साथ बिल्लाही, अल्लाह के के साथ, साथ, लिल्लाही, सर अल्लाह अल्लाह के के लिए, लिए, अल्लाह के लिए, मिनल्लाही, सर से अल्लाह, अल्लाह से, अल्लाह से, इलल्लाही, सर अल्लाह अल्लाह की तरफ, माशाअल्लाह, अल्लाह की तरफ, बिल्लाही, सर मैंने एक सवाल पूछना अल्लाह है। की तरफ, बिल्लाही, बिल्लाही अल्लाह के साथ, अल्लाह अल्लाह के साथ। माशाअल्लाह, लिल्लाही, अल्लाह सर के साथ, अल्लाह के लिए, के लिए, मिनल्लाही, सर अल्लाह से, अल्लाह से, इलल्लाही, सर अल्लाह की तरफ, अल्लाह की तरफ, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, अलैना, सर गई ना, अलैना, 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 सर हम, अला, अल्लाह हम पर, हम पर, जज़ाकल्लाह, अलैना, हम पर, अलैका, तुम पर, अलैका, तुम पर, माशाअल्लाह, अलैका, तुम पर, अलैना, तुम पर, अलैना, हम पर, अलैकुम, सर हम पर, अलैकुम, सर तुम पर, वो तो अलैका है, अलैकुम, तुम सब पर, माशाअल्लाह, अलैकुम, तुम सब पर, अलैहिम, सर अलैहिम और अल्लाह उन ठीक है, उन सब पर, उन सब पर, जज़ाकल्लाह। या माशाल्लाह, बहुत जबरदस्त। मेरा ख्याल है आज क्लास इतनी कर लेते हैं, ठीक है कि नहीं? तो कल हम अगली सबक पढ़ेंगे, ठीक है कि नहीं? सर ज़्यादा से ज़्यादा 640 पे ही एंड होती है। चले ठीक है, हाँ ठीक है, ठीक है ना? चलो वही 640 बेटा, बहुत जबरदस्त। अल्लाह आप लोगों को कबूल करे, आपकी एफर्ट को, ठीक है? अपने लिए दुआ किया करें। और किसके लिए दुआ करनी है? अल्लाह अल्लाह, अल्लाह से अल्लाह के लिए, मेरे लिए भी दुआ करनी है ना? करनी है। आप करते हैं कि नहीं दुआ? हाँ जी, अपने मामा बाबा के लिए करते हैं? हाँ जी, अपने आप करते हैं के लिए सर। करते हैं? जी सर, जी सर, करते हैं, अपने भाइयों के लिए करते हैं? बहनों के लिए करते हैं? करते हैं, सर, करते हैं। वेरी सर मेरी तो गुड। बहन चलो है ही नहीं कोई, चलो, सर कोई मेरी बात कोई भी बहन ओके, नहीं है। ओके। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।